مدینے کی گلیوں میں کیا دیکھا گلے میں رسی ہے اور حضرت علی کو لے کر جا رہے ہیں بی بی نے اپنی پوری طاقت سے مولا کے کمر بند میں ہاتھ ڈالا میں علی کو جانے نہیں دوں گی جب انہوں نے دیکھا کہ یہ ہاتھ چھٹ نہیں رہا تو وہ ظلم کیا تلوار کے غلاف سے کہ بازوؤں پر اتنی چوٹیں لگائیں بی بی نے ہاتھ چھوڑ دیا عزاداران محترم میرے چھٹے امام فرماتے ہیں کہ ہماری جد کی شہادت کی وجہ یہ ہاتھوں کے زخم بن گئے ہاں عزاداران محترم وصیت کر دی رات کو غسل دو رات کو کفن دینا رات کو دفنا دینا آخری وقت دیدار آیا آخری ملاقات آیا بچوں کو اپنی ماں کے کفن میں دیکھا امام حسین بیان کرتے ہیں کہ نہیں آ رہے کہا جب تک میری ماں مجھے بلائے گی نہیں میں نہیں آؤں گا کفن کے بند ٹوٹے ہاتھ بلند ہوئے ایک ہاتھ یہ بلند ہوئے ایک شام غریبہ میں سر کٹے لاشے کے ہاتھ بلند ہوئے الیا الیا میری بیٹی میرے سینے پہ آ جا بس بی بی نے بھی ہاتھوں کو بلند کیا حسین حسین اپنی ماں سے لپٹے اتنا گریا اتنا رونا شروع کیا کہ آواز آئی علی بچوں کو ہٹا لو بچوں کو ہٹاؤ عرش میں کوہرام مچتا ہے یا رسول اللہ